ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ومن دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اسٹوڈے اسلام میں آپ سارے لوگوں کا استقبال ہے. ہم آپ کے شکر گزار بھی ہیں, ہمارے پروگرام کو آپ سنتے بھی ہیں, اور اپنے ذہن میں کوئی اشکال آتا ہے تو اس کو بھیجتے بھی ہیں, معلوم بھی کر لیتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ الحمدللہ بڑی توجہ کے ساتھ آپ ان پروگراموں کو سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو کہنے کی اور آپ کو سننے کی اور دونوں کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو باقی رکھے. اسماء حسنہ کی بات ہم کر رہے تھے, ہم نے کچھ ناموں کی شرح تفصیل بیان کی. اللہ, رب, رحمان, رحیم. اب ایک اور اللہ کے نام ہیں, ایک اور نام ہے, بلکہ دو نام ہیں جو مل مل کر آئے ہیں قرآن کے اندر. ایک ہے الحیو اور ایک ہے القیوم, اور یہ دونوں لفظ مل کر آیت الکرسی کے اندر بھی ہے, سورہ آل عمران کی پہلی آیت کے اندر بھی ہے, اور اسی طرح سورہ طہٰ میں بھی اس دونوں لفظ کا نام آیا ہے. دونوں لفظ آئے, ان لفظ کا معنی کیا ہے؟ الحی کا مطلب ہے زندہ, زندہ, با حیات, وہ جس کی زندگی کی ابتدا بھی نہیں انتہا بھی نہیں. ازل حیات, ابدی حیات, اور یہ سوائے اللہ کے لیے کسی کے لیے نہیں ہے. کل من علیہا فان, سب کو فنا ہے, سب کو موت آنی ہے. پھر اللہ جس سے چاہتے ہیں, جتنی لمبی زندگی چاہتے ہیں دیتے ہیں, جنتیوں کو بھی جہنمیوں کو بھی اتنی لمبی زندگی دیں گے کہ معلوم ہوتا ہے ختم ہی نہیں ہوگی زندگی, لیکن ابتدا تو سب کی ہے نا. اس لیے اللہ دے تو زندگی ہے, اللہ نہیں دے تو اپنے طور پر کوئی زندہ نہیں رہ سکتا. لیکن الحی کا مطلب یہ کہ خود زندہ ہے, اور یہ زندہ کے لیے بہت ساری صفات ضروری ہیں. اس کے لیے علم چاہیے, اس کے لیے قدرت چاہیے, اس کے لیے طاقت چاہیے, اس کے لیے سننے کی قوت چاہیے, دیکھنے کی قوت چاہیے, یہ سب چیزیں الحیو کے اندر یہ ساری صفات آ جاتی ہیں. القیوم کا مطلب ہے سارے نظام کو سنبھالنے والا, ساری کائنات کو سنبھالنے والا, آسمانوں کو زمینوں کو سنبھالنے والا, خود ثابت ہے, خود قائم ہے, خود موجود ہے, اور سب کو سنبھالتا بھی ہے اور سب کی دیکھ بھال بھی کرتا ہے. قیوم اس کا, یہ دونوں بہت پیارے نام ہیں. کچھ علماء نے, جیسے امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نے, ان دونوں ناموں کو اسماء حسنہ اور اللہ کے اسم اعظم میں قرار دیا. اسم اعظم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس لفظ کو بول کر اللہ سے دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ پریشانی کو دور کرتے ہیں, دعا قبول کرتے ہیں. اس سے پہلے میں نے بتایا تھا دعا کے قبولیت کے لیے حلال روزی, سچی بات کہنا, گناہوں سے دور رہنا, سب چیزیں ضروری ہیں نا. تو اگر کوئی آدمی ایسی دعا کرے, یا حیو یا قیوم میری مصیبت کو دور کر, یا حیو یا قیوم میری پریشانی کو دور کر, اس کی دعا قبول ہوگی. یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس نام کے ساتھ دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتے ہیں. لہذا الحی زندہ, باحیات, ہاں اس طرح.
لیکن جتنی روح ہے جتنی زندگی ہے وہ سب اللہ کی دی ہوئی ہے. اور زندگی ایک ایسا سیکرٹ معاملہ ہے کہ جو اللہ ہی کو معلوم ہے. وہ سلون کا نروح قلی روح من امر ربی وما ہوتی تم من العلم الا قلیلا, اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا. کیا مطلب؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے یہ لوگ روح کے متعلق پوچھتے ہیں, جان کیسے آتی ہے, جان کیسے جاتی ہے, جان کیا ہے؟ آپ فرما دیجئے یہ جو جان کا معاملہ ہے اللہ کا ایک سیکرٹ معاملہ ہے, تم کو اتنا علم ہی نہیں ہے کہ تم اس کو جان سکو, یہ تو اللہ کا سیکرٹ معاملہ ہے. تو لہٰذا ساری زندگی کو دینے والا اللہ, ساری زندگی بخشنے والا اللہ ہی ہے, اور وہ ایسا زبردست ہے کہ صاحب اس کی زندگی کی کوئی ابتدا بھی نہیں کوئی انتہا بھی نہیں, لہٰذا اس کو بھی ہے خیال کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا میں یا حیو یا قیوم, اے حی اے قیوم, اے زندہ جاوید, اور اے سارے نظام کو سنبھالنے والا, میں تیری رحمت کا واسطہ دے کر میں تجھ سے دعا کرتا ہوں, یہ فرمایا. حیات ساری کمال کا سر چشمہ ہے, اور قیومیت سارے افعال کا اصل اور منبع ہے. کیا مطلب؟ حیات جتنی صفات ہیں کمال کی, زندہ ہے یعنی زندہ ایسا بیمار بھی نہیں ہوتا, کمزور بھی نہیں ہوتا, سوتا بھی نہیں, اونگتا بھی نہیں, یہ ساری صفات ہیں جن کو صفات کمال کہتے ہیں. کسی بھی طرح کی نقص, کسی بھی طرح کا نقص اس کی زندگی کے اندر, اس کی حیات کے اندر نہیں ہے. ہماری زندگی ایک طرح سے ختم ہوتی ہے تو ہم سو جاتے ہیں نا, تو یہ کمال کی زندگی ہماری نہیں ہے. کامل زندگی, پوری زندگی اللہ کی ہے, اس لیے اللہ الحی ہے. قیوم سارے افعال کا جامع اور منبع, اللہ تعالیٰ ساری دنیا کو سنبھالے ہوئے ہیں, سب کو روزی دینا بھی, سایہ دینا, بارش برسانا, یعنی زندگی کی اس دنیا کو قائم رکھنے کے لیے کیا کیا ضروری ہے, ہوا ہو, پانی ہو, ٹھنڈک ہو, گرمی ہو, درخت ہو, مچھلی ہو, مرغی ہو, کس کے لیے کیا کیا ضروری, سارا. تو اسی لیے کہتے ہیں حیات سارے کمال کا جامع ہے, اور قیوم سارے افعال کا جامع ہے جو نظام زندگی کو سنبھالنے کے لیے ضروری ہے, لہٰذا اس کو سمجھنا چاہیے. لہٰذا اللہ کی حیات اور قیومیت پر اتنا یقین ہو جائے کہ انسان یہ سمجھے کہ اللہ کے یہاں کوئی بھی چیز لا علاج اور مشکل نہیں ہے, تو لہٰذا جیسے رحمت میں میں نے کہا ویسے قیومیت کے اندر بھی ہے کہ بندہ اللہ سے دعا کرے, اللہ سے مانگے, اور اس کے نظام کو درست کرنے کے لیے, اس کی زندگی کے سارے پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے اللہ ہی سے دعا کرے. لہٰذا الحی القیوم کے متعلق میں آپ نے قیوم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صاحب یہ دونوں نام ساری بیماریوں اور پریشانیوں کا علاج بھی ہے, الحی القیوم. اس لیے کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث, اے حی قیوم, میں تیری رحمت کا واسطہ دے کر میں تیری حفاظت میں آتا ہوں اور تجھ سے مدد چاہتا ہوں. اس لیے انہوں نے کہا کہ ساری بیماریوں کا بھی علاج اسی میں ہے. اللہ اکبر, ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اتنی پیاری بات کہی ہے. اللہ کی حیات یعنی کہ زندگی کامل ہے. کامل زندگی وہ ہے جس میں کسی قسم کا عیب نہ ہو, نقص نہ ہو, بیماری نہ ہو, تکلیف نہ ہو. جنت میں جو زندگی ملے گی مومنوں کو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہی دی جائے گی, اور وہاں کی زندگی دنیا کے مقابلے میں کامل زندگی ہوگی. وہاں نہ پریشانی ہے, نہ موت ہے, نہ بیماری ہے, نہ آنکھیں کمزور ہوں گی, نہ دانت گریں گے, نہ سننے کی طاقت ختم ہوگی. اللہ اکبر. 32 سال کا جو انسان جنت میں جائے گا,
کروڑوں سال گزرنے کے بعد بھی وہ 32 سال کا ہی رہے گا, کوئی نقص نہیں. وہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اور اپنی قیومیت سے جنت کے انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ ایک طرح سے کامل حیات دے دی. اس کے بعد پہلے تو نہیں تھی نا حیات, اس لیے اللہ کے حیات اور انسان کے حیات کے جنت کے حیات کو نہیں ملا سکتے. لہٰذا اللہ نے پہاڑوں کو بھی سنبھال کے رکھا ہے. زمین میں لرزہ آیا, راشہ آیا تو اللہ نے پہاڑوں کو ٹھونکا, حدیث میں آتا ہے. ہاں, وجبال راسیات, اور سب اللہ نے پہاڑوں کو میخ بنایا ہے, زمین حرکت سے بند ہو گئی. یہ سارے انتظامات قیومیتی کا نتیجہ ہے. لہٰذا یہ دونوں پیارے نام بھی اللہ کے ہیں, اس کو بھی جاننا چاہیے اور اس کو لے کر اللہ سے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے. اللہ پریشانیوں کو, مصیبتوں کو دور کرے گا, یہ بھی اللہ کے بڑے پیارے نام ہیں. اللہ تعالیٰ ان ناموں کو یاد رکھنے, اس کے ذریعے دعا کرنے کے ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.